بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ تمام دوستوں کو اللہ تعالیٰ کے تین نام بتاؤں گا. آپ یہ تین نام پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ پر کرم فرمائے گا. وظیفہ سننے سے پہلے میں اپنے دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک یتیم بچہ ہے جس کے ماں باپ نہیں ہیں، صرف اس کی دادی ہے جو زندہ ہیں اور اس کے پاس گھر نہیں ہے. میں اس کا گھر شروع کر رہا ہوں. اس سے پہلے جیسے میں نے بہت سے پروجیکٹ میں آپ سے مدد کی اپیل کی تو آپ نے کی، اور الحمدللہ وہ کمپلیٹ ہونے والے ہیں. پچھلے دنوں میں نے ایک بیوہ عورت کا کہا تھا، الحمدللہ ان کا گھر تقریباً کمپلیٹ ہو چکا ہے. میں چند ہی دنوں میں ان کی ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. اگر آپ دوست تعاون کرنا چاہیں تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، ایزی پیسہ اور جیز کیش اسی پر موجود ہے. آج دنیا میں آپ کا دیا ہوا ایک روپیہ کل قیامت میں نجات کا سبب بن سکتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو صدقہ خیرات کرنے کی توفیق دے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم. یہ وظیفہ دنیا بھر کے تمام مسائل کا حل ہے. آپ کے دل میں کوئی بھی حاجت ہو یا خدا نخواستہ آپ کسی پریشانی میں مبتلا ہو، اس وظیفے کو مسلسل پڑھتے رہیں. دن بھر کئی مرتبہ کئی ہزار پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ اس مصیبت سے نجات پائیں گے. اور یہ بات یاد رکھنا کہ جب بھی کوئی وظیفہ کریں، اول آخر تین مرتبہ درود شریف پڑھ لیا کریں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ سے اللہ کے نام کے اسم اعظم سے مانگا کریں، اللہ تعالیٰ ضرور عطا کرنے والا ہے. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.